जनाजे के फौरन बाद। अब ज़ाहिर है बरेलवियों को तो मौका मिल गया, उन्होंने पकड़ के फिर क्लिप्स बनाने शुरू कर दिए। उनके उलमा ने कहा कि देखें, आप लोगों ने हमें बिदत के नेज़े की नोक पे पिछले 100 साल से रखा हुआ था कि जनाजे के बाद दुआ करवाना बिदत है। बरेलवी देवबंदियों का ये झगड़ा चल रहा है, हालांकि ये एक बिल्कुल नॉनसेंस किस्म का झगड़ा है, क्योंकि देवबंदियों से ये पूछें जो आप फर्ज नमाज के बाद इज्तिमाई दुआ करते हैं रूटीन से, बिदत तो वो भी है, साबित तो वो भी कोई नहीं। हां, कभी कभार कोई वसीला और तवस्सुल के तौर पर हो जाए तो जायज है, लेकिन बस एक निशानी बना ली कि अहले हदीस दोनों नहीं करते, बहुत अच्छी बात है। देवबंद ने अपनी मर्जी वाली दुआ ले ली, अपनी मर्जी से, वो भी किसी दलील के बगैर, फर्ज नमाज के बाद जनाजे वाली छोड़ दी, और बरेलवियों के ऊपर इल्जाम लगाया कि ये बिदत कर रहे हैं। आपने देखा होगा बाज़ औक़ात जनाजे होते हैं तो बरेलवी दुआ मांगते रहते हैं और बीच में से देवबंदी वाले हदीस निकल जाते हैं। इधर से तो कोई भी नहीं निकला, तारिक जमील साहब खुद दुआ करवा रहे थे, फिर बरेलवियों ने पकड़ के, उनके उलमा ने वीलॉग्स बनाए, उन्होंने कहा कि देखें, अब आप लोगों के बुजुर्गों की गलतियों के ऊपर आपको खुद रुजू कर लेना चाहिए, क्योंकि तारिक जमील साहब ने दुआ करवाई है, इट मीन्स कि हमारा मसलक दुरुस्त है। यानी इनके नजदीक मसलक यह है कि कोई बुजुर्ग कोई काम कर दे, कोई आलिम काम कर दे, कुरान और हदीस से कोई लेना देना नहीं, ना देवबंद का ना बरेलवियों का। होना तो चाहिए था कोई दलील से बात करते। नमाज जनाजा के फौरन बाद दुआ मांगना उसी जगह पर, ये बिल्कुल कोई साबित नहीं है। एक रवायत ये अबू दाऊद से लेके आते हैं और इतनी बेईमानी करते हैं, वो जनाजे वाले चैप्टर में सुनन अबी दाऊद में है, नबी अलैहि सलाम ने फरमाया कि जब तुम अपने भाई का जनाजा पढ़ो तो खुलूस से दुआ मांगो उसके लिए। यानी वो जनाजे के अंदर जो दुआ है ना, वो खुलूस से मांगो। इनको पता था, इन्होंने जानबूझ के वो अल्फाज उठाए कि जी जनाजा पढ़ो तो दुआ मांगा करो, और वो दुआ बाद वाली दुआ जो अपनी इनके बाबों की जारी करता थी ना, उसको पकड़ के उसमें फिट कर दिया। हालांकि एक आम आदमी जिसको उर्दू पढ़नी आती है ना, थोड़ा सा भी उसको इल्म हदीस से शगफ है और उसे पता है कि कौन से चैप्टर में कौन सी चीज आती है, वो चैप्टर कौन सा है अबू दाऊद का, वो खुद पढ़ के देखे, उसे आइडिया हो जाएगा कि बिल्कुल फ्रॉड किया है इन्होंने। अलबत्ता सुनन अबी दाऊद में एक हदीस मौजूद है कि नबी इस्लाम किसी सहाबी को दफना कर जब फारिग हुए तो आपने उसकी कब्र पे खड़े होकर फरमाया कि अब अपने भाई के लिए कब्र के सवालात में इस्तकामत की दुआ मांगो, उससे कब्र में सवाल होगा, आजमाया जाएगा। तो दफनाने के बाद कब्र के ऊपर खड़े होकर इज्तिमाई दुआ करना उस मैयत के लिए कि उसे कब्र के सवालात में आसानी हो, यह सुन्नत है। यह सुन्नत अबी दाऊद के अंदर हदीस मौजूद है। जनाजे के फौरन बाद दुआ करना उसी जगह पर, या फर्ज नमाज के फौरन बाद दुआ करना उसी जगह के ऊपर, यह दोनों कोई साबित नहीं है। लिहाजा बरेलवी और देवबंदी दोनों अपने इस अमल में गलत हैं, ना कि यह कि वो एक दूसरे से दलील हासिल करें। भाई दलील कुरान और सुन्नत से पेश करें। इज्जतें तुम लोगों ने अवेल की हैं कुरान और सुन्नत के नाम के ऊपर, चंदे तुम लोगों ने बटोरे हैं अल्लाह और उसके रसूल के नाम के ऊपर अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवारियां सवार की हैं तुम लोगों ने मक्के और मदीने की आवाजें लगाकर, और फेंकी हैं जाके बरेली में, देवबंद में, अजमेर में, बगदाद में। गद्दारी की है तुम लोगों ने अपने नबी के साथ। तो देख लो फिर अल्लाह ताला ने तुमसे कैसा बदला लिया है। मेरी जैसी बला तुम पे मुसल्लत कर दी है। मेरे नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई नहीं। तो मुझे इतना दुख हो रहा था। और फिर अब देवबंद के उलमा की भी जिम्मेदारी है कि वो आके हक बात को एक्सेप्ट करें। अब वो ना बिलों में घुसे हुए हैं, बरेलवी उनको निकाल रहे हैं बाहर, निकलो बाहर है। अब वो ना तारिक जमील साहब के ऊपर फतवा लगा सकते हैं और ना अपने उस अमल को गलत कह सकते हैं जो पहले करते रहे। बरेलवियों को मौका मिल गया, वो चढ़े हुए उनके ऊपर। तो हम तो दोनों को कुरान और सुन्नत की तालीमात के खिलाफ समझते हैं। कुरान और सुन्नत से दलील पेश करनी होगी, किसी के जाती इज्तिहाद को, जाती क़ियास करने को दीन का नाम नहीं दिया जा सकता। क़ियास और इज्तिहाद उस वक्त आता है जब कुरान और सुन्नत या इजमाए उम्मत में कोई चीज ना मिले। अच्छा, इसके ऊपर पता है आपको क्या कहेंगे जी? कुरान में है उदऊनी अस्तजिब लकुम, ए मेरे बंदो मुझसे मांगो मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करूंगा। तो ये तो जनरल हुक्म है, जिस टाइम मर्जी आप दुआ मांगे कोई मसला नहीं है। और फिर साथ आपको ये कहेंगे कि दुआ मांगना कोई गुनाह का काम तो नहीं है, हम नेकी का काम ही कर रहे हैं ना। तो बताओ ये मना किधर है? अच्छा, अब जब ये इस किस्म का एक मंतिक
کے اوپر مبنی کوشچن کرتے ہیں جس کا قرآن و سنت سے کوئی لینا دینا نہیں، تو جو بیچارے دین کا تھوڑا سا علم رکھنے والے لوگ ہیں وہ فوراً پریشان ہو جاتے ہیں کہ بات تو ٹھیک ہے، منع تو کوئی نہیں، اور دعا کرنا کوئی گناہ کا کام تو نہیں ہے. تو انہی سے پوچھا کریں کہ اذان دینا کیا گناہ کا کام ہے؟ بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے جب اذان دی جاتی ہے نا تو شیطان کی ہوا خارج ہو جاتی ہے اور وہ وہاں سے بھاگ جاتا ہے. تو یہ بریلوی حضرات عید کی اذان کیوں نہیں دیتے؟ نہ اقامت کہتے ہیں، ڈائریکٹ نماز پڑھتے ہیں. وہ کہیں گے وہ اس لیے نہیں کرتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عید کی اذان نہیں دی. انہیں کہ یہ تو آپ کا کرائٹیریا نہیں ہے، آپ تو کہتے ہیں کہ اذان نیکی کا کام ہے. آپ یہ بتائیں کہ نبی علیہ السلام نے اذان دینے سے منع کدھر کیا ہے؟ دا ٹائم قیامت تک جائے دیکھا کیسا چک وڈیا میں انہوں کہیں گے نہیں اس طرح دی تو کوئی گل نہیں ہے. ہاں آئے ہو نا دار تلے، مان جائیں گے پھر خود کہ یہ ڈیفینیشن ہماری غلط تھی. پھر انہوں نے بتایا کہ بھائی ہمارے پاس منع کرنے والی حدیث بھی ہے، صحیح مسلم میں 2005 نمبر حدیث ہے، اور یہ موقوفاً صحیح بخاری کے اندر بھی موجود ہے کہ نبی علیہ السلام جب بھی ممبر پر چڑھتے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھیں سرخ ہو جاتی، آواز بلند ہو جاتی، غصے میں اضافہ ہو جاتا جیسے کوئی جرنیل اپنی فوج کو تیار کر رہا ہے. اور آپ فرماتے ہیں کہ میں اور قیامت اس طرح ساتھ بھیجے گئے ہیں جس طرح یہ دو انگلیاں. اور پھر نبی علیہ السلام کا جو خطبہ اس میں نقل ہوا، اور یہ خطبہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے امام باقر علیہ السلام سے، اور انہوں نے جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا. اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وشر الامور محدثاتها وکل محدثۃ بدعہ وکل بدعۃ ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار. یہ صحیح مسلم میں بھی ہے اور سنن نسائی کے اندر بھی. آگاہ ہو جاؤ سب سے بہترین کلام اللہ کی کتاب ہے، سب سے ہدایت یافتہ راستہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے. بدترین کام وہ ہیں جو خود سے دین میں داخل کر دیے جائیں. اس طرح کے تمام کام بدعتیں ہیں، تمام بدعتیں گمراہیاں ہیں، اور تمام گمراہیاں جہنم میں لے جانے والی ہیں. یعنی نبی علیہ السلام کہہ رہے ہیں جو میں تعلیم کروں گا نا وہی ہدایت پہ مبنی طریقہ ہوگا، اس سے بڑھ کر کوئی بھی کرنے کی کوشش کرے گا وہ بدعت ہے. آپ فجر کے 3 فرض پڑھیں گے آپ کا ایک بھی نہیں ہوگا. آپ بے شک یہ کہتے رہے کہ 2 دے پڑھے نہیں کہ میں اپنے کولو چلو ایک فالتو ہو گیا، ایک بھی نہیں ہوئے گا کیونکہ نبی علیہ السلام کے طریقے کے اوپر نہیں ہے. خیر یہ الگ سے ایک ٹاپک ہے، اس میں پھر اور کافی ساری چیزیں جڑی ہیں، اس کے لیے آپ میری تفصیلی ویڈیو دیکھ لیں. اچھی بدعت اور بری بدعت، اور اسلام میں جو اچھا طریقہ جاری کرنا ہے وہ تو جائز ہے، اچھی بدعت نہیں. طریقے سے مراد ہے جو دین کو سپورٹیو ہو، جس طرح امام بخاری امام مسلم نے کتابی شکل میں احادیث لکھی ہیں، لیکن حدیث وہی ہے جو نبی علیہ السلام کی تھی. ہم نے اور ویلیو ایڈیشن کی ہے، ہم نے کیمرے میں ویڈیوز ریکارڈ کروا دی ہیں، لیکن بات وہی ہے جو قرآن و سنت میں لکھی ہوئی ہے. یہ اسلام میں اچھے طریقے ہیں، ان کے بارے میں الگ سے صحیح مسلم میں حدیث ہے. جو اس طرح کا کام کرے گا اسے ثواب ملے گا، اور جتنے لوگ اس پہ عمل کریں گے ان تمام کا ثواب اس کو ملے گا، اور ان کے بھی ثواب میں کمی نہیں ہوگی. اور جس نے برا طریقہ جاری کیا اس میں الفاظ ہے سنتن حسنتن اور سنتن سیئتن. اچھی سنت اور بری سنت، یعنی سنت سے مراد طریقہ. اچھی بدعت بری بدعت نہیں ہے، بدعت تو ساری کی ساری فراڈ ہے. بالکل واضح حدیث ہے بخاری اور مسلم دونوں کے اندر. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امرنا ھذا فہو رد. جس نے ہمارے دین میں کوئی چیز داخل کر دی وہ مردود ہے. آپ ہوائی جہاز میں جائیں حج کرنے کے لیے، آپ اونٹ پہ جائیں، یہ دین میں کوئی چیز داخل نہیں ہو رہی، کیونکہ وہاں جا کے آپ نے وہی ایکٹیویٹی پرفارم کرنی ہے جو نبی علیہ السلام نے کی. 7 چکر کاٹنے ہیں، صفا مروہ کی صحیح ہے، وہ ساری چیزیں احرام. جب دین میں داخل کر دیں گے یعنی 7 کے 6 چکر کر دیں، یا ان چکروں میں آپ یا معین الدین چشتی پار لگا دے کشتی پڑھنا شروع کر دیں. میں نے اپنے گناہگار کانوں سے سنا ہوا ہے، انڈیا کے ایک بوڑھی اور بوڑھا جوڑا آیا ہوا تھا، وہ طواف کے چکروں میں یہ پڑھ رہے تھے. اور بھائی اس سے بڑھ کے تو وہ ایک پیر صاحب نے کہا تھا کہ کچھ نہ آتا ہو تو وابیا نو گانا کڈیا کرو تسی طواف دے چکراں وچ. یہ ویڈیو نہیں آپ لوگوں نے دیکھی؟ یہ ان لوگوں کا علمی لیول ہے، یہ آپ کو دین سکھائیں گے اور یہ آپ کو جنت میں لے کے جائیں گے. آپ تو ٹر جاؤ پہلے جنت. تو یہ جو بدعت والے جو معاملات ہیں میں نے تفصیل کے ساتھ، اس میں وہ کبھی تراویح کی جماعت کی بات کرتے ہیں، کبھی جمعے کی دوسری اذان کی، یہ سارے کے سارے دھوکے دیے میں جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں آپ سے. وہ بات کچھ اور تھی، کچھ اور بنا کے پیش کرتے ہیں. اس پہ الگ سے میری ویڈیو ہے،
وہ انشاءاللہ ہم تھم نیل اٹیچ کر دیں گے، اس میں ڈسکرپشن میں دے دیں گے، وہ آپ دیکھ لیجئے گا، آپ کی طبیعت انشاءاللہ تعالی اس حوالے سے صاف ہو جائے گی.